औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आप अनवान भी देख चुके और मैं बताए भी देता हूँ। इस वीडियो का अनवान है मुरखा 10 अप्रैल को बहावल नगर के इलाके में होने वाला मार का हक़ व बातल, जिस पे सोशल मीडिया पे बहुत कुछ कहा गया, कहा जा रहा है और कहा जाता रहेगा। लेकिन मैं इस पे ज़रा हट के गुफ्तगू करूँगा और वो आपकी खिदमत में पेश करूँगा। कोई भी वाक़या, सान्या, हादसा यकदम रूनुमा नहीं होता। उसकी पुष्ट पे सालों के, दहाइयों के हमाकतें और नाअहली पे मबनी फैसले होते हैं। और पाकिस्तान में तो आज तक कोई हादसा और कोई सान्या रूनमा हुआ ही नहीं जो कुदरती तौर पे हो। यहाँ तो सब जितने भी कायदे आज़म की मौत से लेकर ये 10 अप्रैल 2024 के मार्का तक जितने भी हादसात कह लें, सानिहात कह लें, वो मैन मेड थे, वो कुदरती नहीं थे। वो पाकिस्तान का टूटना हो, पाकिस्तान की माशी बदहाली हो, पाकिस्तान का बैंकरप्ट होना हो, पाकिस्तान का दिवालिया होना हो, पाकिस्तान में माशी, सियासी, समाजी अदम इस्तेहकाम हो, पाकिस्तान अपनी बका और सालमियत के खतरे से दुचार हो, ये सब हम पे मुसल्लत बदमाशिया के पैदा करदे बहरान हैं, सानिहात हैं, हादसात हैं। जैसा कि हर वाक़या के पीछे कुछ ना कुछ, हर वाक़या या हादसा यकदम जन्म नहीं लेता, उसके पीछे बहुत से असबाब होते हैं, बहुत से ऐसी हमारी हमाकतें, नाअहलियाँ होती हैं। यहाँ ये चीज़ हतमी है कि किसी हादसे के पीछे बहुत से असबाब होते हैं। वहीं एक और बात भी तयशुदा है कि हर वकूफ़ पज़ीर होने वाला हादसा, वाक़या, सान्या हमारे संभलने के लिए होता है, कुदरत की तरफ से, फितरत की तरफ से, कि हम अपनी बदअमालियों से बाज आ जाएं और हम संभल जाएं। और उसमें हमारे लिए बेशुमार सबक होते हैं। मंगोलों ने 76 साल से हमारे साथ इतना झूठ बोला, इतनी द्रोहगोई की, इतनी मुनाफिकत की, अब उनकी ज़बान पे एतबार करने को एक छोटे से छोटा बच्चा भी तैयार नहीं। ईद से चंद रोज़ पहले मैं एक पार्क में वीडियो बना रहा था। वहाँ छोटे बच्चे थे। मैंने कहा, बच्चों आओ मेरे साथ वीडियो बनाओ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। उन्होंने कहा था कि हम आपके साथ बाबा जी वीडियो नहीं बना सकते। वो बच्चों की उम्रें होंगी 4-5 साल से लेकर 8 साल तक। मैंने पूछा, क्यों बच्चों? उन्होंने कहा, बाबा जी रात को हमें हमारे वालिदैन समेत उठा के ले जाएंगे ये जौगरों वाले, ये डालों वाले। तो सबको पता है ये जौगरों डालों वाले कौन हैं। तो मंगोलों पे इस हद तक अवाम बदजन हो चुकी है, इनसे नाला हो चुकी है, इनसे दूर हो चुकी है। अगला लफ्ज़ सख्त है लेकिन हकीकत में मबनी है। अवाम, यरगमाली अवाम, गुलाम अवाम इस हद तक इनसे नफरत करती है। इसलिए ये हमेशा जिस रस्सी को कहते थे सांप, हम मानते थे वो सांप है। जिस सांप को कहते थे रस्सी है, हम कहते थे ये रस्सी है। लेकिन इन्होंने खुद अपना इत्माद खोया। जिसको ये कहते थे ये गद्दार है, हम आंखें बंद करके जवेद हाशमी को इन्होंने कहा गद्दार है, हमने कहा गद्दार है। इन्होंने मुजीब रहमान को कहा गद्दार है, हमने कहा गद्दार है। इन्होंने मोहतरमा फातिमा जना को कहा गद्दार है, हमने कहा गद्दार है। इतना झूठ बोला गया कि अब इन पे कोई एतबार करने के लिए तैयार नहीं। इसलिए इनको 8 और 9 मई को अवाम के वोटों पे दिन दहाड़े, दिन की रोशनी में डाका डालना पड़ा। अगर अब भी ये ना समझे तो फिर इनकी मर्जी है। अब जो 10 अप्रैल का वाक़या हुआ है, इसमें भी बहुत से सबक हैं। इसके सबक से पहले मैं अर्ज करता चलूं
کہ پاکستان میں 3-4 سال سے جو کچھ ہو رہا ہے اس کی میں مبارکباد دیتا ہوں اپنی غلام یرغمال قوم کو، ان میں بھی شامل ہوں، پہلے نمبر کا غلام یرغمال میں ہوں، کہ بدماشیہ کا مسلط کردہ نظام وہ گر رہا ہے، وہ مسمار ہو رہا ہے، وہ جتنی مرضی کوشش کر لیں اس کو بچا نہیں پائیں گے۔ تو یہ جو واقعات ہو رہے ہیں یہ اس کی نشانی ہے نظام کے بربادی کی۔ تو 10 اپریل کا جو واقعہ ہوا اس میں اتنی سی بات ہے کہ مقافات عمل ہے، طاقتوروں کے کرائے کے بدماش اتنے منہ زور ہو گئے ہیں کہ ان سے غلطی سے خود مالکوں پہ ہاتھ پڑ گیا اور اب انہیں لینے کے دینے پڑ رہے ہیں۔ باقی سب فسانے ہیں، باقی سب حقائقیں ہیں، جو مرضی کہیں۔ اس واقعہ کو گزرے 3-4 روز ہونے کو آ چکے ہیں، تو رب العزت کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ ایک بھی جگہ کہیں پولیس والوں سے ہمدردی ظاہر نہیں کی گئی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ رشوت تو سبھی لیتے ہیں، ہر محکمے میں چلتی ہے رشوت، لیکن یہ جو انسان کی تذلیل کرتے ہیں، اس سے نفس مجروح کرتے ہیں، اس وجہ سے ان سے ہر خاص و عام کو نفرت ہے، ایک سپاہی سے لے کر آئی جی تک۔ اس نفرت کی وجہ سے عوام خوش ہیں کہ ان کے ساتھ جو ہوا اچھا ہوا، اور اس میں سے جو سبق نکلتا ہے وہ پاکستان کے اقتدار اختیار وسائل پہ نجائز قابضوں کے لیے سبق ہے، میرے لیے نہیں ہے۔ وہ یہ ہے کہ جو بھی غلاموں پہ یرغمالوں پہ ظلم کرے گا، ہم یرغمال غلام اس سے اسی طرح نفرت کریں گے جیسے ہم نے 10 اپریل کو یہ وردی میں کچے کے ڈاکوؤں کے ساتھ ہونے والے ظلم پہ بہاول نگر میں، یہ بہاول نگر میں پولیس پہ ظلم نہیں ہوا، یہ بہاول نگر میں یہ کچے کے ڈاکو ہیں وردی میں، جن کے ساتھ ظلم یا زیادتی نہیں ہوئی، ان کے ساتھ مقافات عمل ہوا، تو ہمیں کوئی ان سے ہمدردی نہیں۔ اسی طرح جو بھی ہم غلاموں پہ تشدد ظلم کر رہا ہے اس سے ہمیں نفرت ہے اور نفرت رہے گی۔ کل کلاں ان کے ساتھ شاہ ایران کا سلوک ہوتا ہے، صدام کا سلوک ہوتا ہے، قذافی کا سلوک ہوتا ہے، تو ہمیں ان سے کوئی ہمدردی نہیں ہوگی۔ بے شک ان کا سر عام کوئی یہودی کوئی اسرائیلی سر کاٹے، ہمیں کوئی اس پہ تکلیف نہیں ہوگی، ہمیں کوئی ہمدردی نہیں جاگے گی۔ جب ہم نے غلامی کرنی ہے تو ہمیں یہ منگولوں کی غلامی کیا، ہندو کی غلامی، ہندو نہیں، یہ مودی کی غلامی کیا، یا نیتن یاہو کی غلامی کیا، جب ہم نے غلامی ہی کرنی ہے، جب ہم نے ذلت ہی اٹھانی ہے، تو پھر ہمیں اس سے کیا غرض ہے کہ ہم منگولوں سے ذلت اٹھا رہے ہیں، یا مودی سے اٹھا رہے ہیں، یا نیتن یاہو سے اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ سبق ہے اس میں۔ آخر میں میرا ایک سوال ہے، کیا مجھے بھی یہ سہولت ہے جس کے خون پسینے کی کمائی پہ درندے ڈاکو پل رہے ہیں اور ان کے غلام درندے پل رہے ہیں پولیس والے، کیا مجھے بھی حق حاصل ہے کہ جب یہ کرائے کے گنڈے پولیس والے، یہ کچے کے ڈاکو بلا وارنٹ میری چادر چار دیواری کا تحفظ پامال کریں، تو میں بھی ان کے ساتھ یہ سلوک کرنے کی مجھے بھی سہولت میسر ہے جو بہاول نگر میں کہ مارکا میں ان کے ساتھ پولیس والوں کے ساتھ کیا گیا۔ یہ سوال میں چھوڑ کے جا رہا ہوں منگولوں کے لیے، اپنے جیسے غلاموں کے لیے، اور یہ جو لکڑ کا باندر ہے آئی جی اس کے لیے۔ کیا مجھ سے بھی اسی طرح معافی مانگو گے اور کہو گے دو بھائیوں میں ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا؟ اگر میرے گھر کی کوئی دیوار پھلانگتا ہے، میں اس کو چھری کے وار کر کے ہلاک کر دوں اس تھانے دار بہن چوت کو، تو کیا مجھ سے بھی اسی طرح معافی مانگو گے؟ ہمیں یہ غلامی نامنظور ہے۔ پولیس کے ساتھ جو ہوا اچھا ہوا،
یہی کچھ کسی اور طاقتور کے ساتھ ہوگا جو میری بچیوں، میرے بچوں، میری بوڑھی بہنوں کے ساتھ ذلت میں سلوک کر رہا ہے، تو ہمیں اس سے بھی اسی طرح نفرت ہوگی اور ہم اس کا بھی تماشا ایسے ہی دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ ہی آج ویڈیو طویل ہو رہی ہے۔ پاکستان زندہ باد، بدماشیاں مردہ باد۔ اللہ حافظ۔